खून आशाम किस्त नंबर 5। खून आशाम मुहिम किस्त नंबर 5। थोड़ी देर में वो दोनों उस दीवार के पार थे जिसने इंसानों को मुआशरती और मुआशी तौर पर तकसीम कर रखा था। लीमा के गरीब तरीन इलाके में इनकी मंजिल माचू था, जो अपने चर्बीले जिस्म के बावजूद बुल फाइटर था, बहुत से लोगों का हीरो। ये और बात के बीवी के हाथों सरे बाजार पिट भी जाता था। दौरान सफर इस यादगार वाक़े से जेरी ने पाल को भी आगाह कर दिया। पाल का हंस हंस कर बुरा हाल हो गया। जेरी महसूस कर रहा था कि बतौर साथी अरसे बाद उसने किसी के साथ खुद को इतना खुश महसूस किया था। जेरी को यकीन था कि माचू के जरिए वो ज़्यादा आसानी से न सिर्फ फांग तक पहुंच पाएंगे बल्कि फांग के अजाइम से भी वाकिफ हो जाएंगे। 2 घंटे की खारी के बाद माचू का कोई निशान न मिला। वो गधे के सर से सींगों की मानिंद गायब था। वो लोग माचू के कई जानने वालों से मिले, इसका हर मुमकिन ठिकाना देखा, हत्ता कि इसके फ्लैट के दरवाजे पर खड़े होकर इसकी बीवी की झिड़कियाँ भी खाई और वहाँ से कान लपेट कर निकल आने ही में आफियत जानी। आखिर उन्होंने बराह रास्त फांग के गढ़ कैसीनो गोल्ड नाइट जाने का फैसला किया। सरदार से हासिल होने वाली मालूमात के मुताबिक फांग की रहाइश भी गोल्ड नाइट में ही थी। वो दोनों माचू के फ्लैट वाली नीम तारीख और बदबूदार गली से निकलकर एक चौराहे पर पहुंच गए। ये चौराहा फूड स्ट्रीट का मरकज था। गुर्बतज़दा चेहरों की भरमार थी। वो ट्राम ढूंढ रहे थे। इस दौरान में कई दलाल और पेशावर औरतें इनकी तरफ मुतवज्जो हुए, जिन्हें उन्होंने भगा दिया। जेरी बोला, लगता है ट्राम की जरूरत पेश नहीं आएगी। क्या मतलब? पालचों का घूम कर न देखना। तुम्हारे बिल्कुल अकब में सड़क पार ठेले से बड़े बड़े पत्तों पर कुछ रखे जो 2 लड़के खा रहे हैं। वो माचू के फ्लैट के बाहर से हमारे साथ ही हैं। लम्हाती वक्फे के बाद जेरी ने मजीद कहा, दोनों नौजवान दुबले और रंगीन चेकदार शर्ट्स पहने हैं। लोहा भी दोनों के पास लग रहा है। तो फिर क्या ख्याल है, इन पर ही सवार होकर ना चलें? पाल ने जुमैनी अंदाज में कहा। जेरी बोला, ये लिफ्टर है, यकीनन किसी नजाज अथॉरिटी के पास ही ले जाएंगे। मुमकिन है वो फांग ही हो। मेरी राय में तो अगवा हो जाना बेहतर है। तो फिर देर किस बात की है? पाल ने भरपूर खिलौनेपन से कहा। जेरी ने मुस्लिम खफगी से कहा, अब क्या मैं खुद जाकर इनसे दरख्वास्त करूं कि हमें अगवा कर लो? उसके इस अंदाज पर पाल हंसने लगा। इसी वक्त एक पुराने मॉडल की बड़ी सी अमेरिकन गाड़ी इनके सामने आ रुकी। ड्राइविंग सीट पर इन्हीं नौजवानों जैसा एक नमूना बैठा था। गाड़ी को देखते नौजवान पत्ते ठेले पर फेंक कर इनकी तरफ बढ़े। जेरी ने सरगोशी की, लोग खेल शुरू हो गया है। इनके आपस की गुफ्तगू सुनने के लिए खुद को हस्पानवी से नाबल जाहिर करना है। पाल ने इंगलाई लेकर सर घुमाया। दोनों नौजवान तेजी से लपक रहे थे। गाड़ी वाला भी कनखियों से इन्हीं की तरफ देख रहा था। नौजवान थोड़ी देर में इनके सरों पर सवार हो चुके थे। इनके बिल्कुल साथ लगकर उन्होंने अपने छोटे हथियारों की नालें इनकी पसलियों के साथ लगा दी। नौजवानों की नशाज़दा आंखों में नाचती वहशत देखकर जेरी मुहतात हो गया। दोनों तोक्कों से ज्यादा खतरनाक थे। जेरी के चेहरे पर खौफ और घबराहट के मुस्लिम तासुरात नुमायां हो गए। पाल कुछ कम नहीं था, वो तो बाकायदा कपकपा उठा। एक नौजवान घुर्राया, मजीद जिंदा रहना चाहते हो तो खामोशी से सामने वाली गाड़ी की अकबी नशीस पर बैठ जाओ। पाल ने घबराई आवाज में कहा, तुम्हें जो चाहिए ले लो। इस दफा नौजवान ने अपना फिक्रा टूटी फूटी अंग्रेजी में कहा। इसकी आंखों की वहशत बढ़ गई थी। जेरी ने फौरन कदम बढ़ाए। पाल ने भी इसकी तकलीद की। दोनों गाड़ी का अकबी दरवाज़ा खोल कर अंदर बैठ गए। एक नौजवान भी इनके साथ था। दूसरे ने पलक झपकते ही फ्रंट सीट संभाल कर अपने पिस्टल का रुख इनकी तरफ कर दिया। जेरी और पाल खौफ से सिमट गए। पाल ने कपकपाती आवाज में कहा, तुम क्या चाहते हो? हम सयाह हैं और हमारे पास ज्यादा रकम नहीं है। इस दौरान गाड़ी एक झटके से आगे बढ़ गई। ये मंजर करीब मौजूद कई अफराद ने देखा था। गड़बड़ साफ नजर आ रही थी। अगर किसी को मुदाखलत की हिम्मत नहीं हुई थी। वो तीनों अंग्रेजी से ज्यादा वाकफियत नहीं रखते थे। इसी सबब फ्रंट सीट वाले ने धाड़ कर इन्हें खामोश रहने के लिए कहा। इस दौरान अकबी नशीस वाले का हाथ जेरी के जिस्म पर गर्दिश कर रहा था। दूसरे हाथ से इसने पिस्टल जेरी की पसलियों से लगा रखा था। जेरी इसके आसाब की कशीदगी साफ महसूस कर रहा था। नौजवान भड़ककर गोली चलाने में जरा भी ताखीर न करता। इसी सबब वो बुत बना बैठा रहा। वैसे भी अभी असल मंजिल दूर थी। जल्दी नौजवान की रसाई ल्यूगर तक हो गई। उसने फौरन इसे निकाल लिया। शानदार हथियार देखकर नौजवान की आंखों में चमक सी आ गई। फ्रंट सीट वाले की भी कैफियत मुख्तलिफ नहीं थी। अगले चंद लम्हों में कोल्ड भी बरामद हो गया। नौजवान ने उल्टे हाथ का थप्पड़ जेरी के मुंह पर मारा। इन दोनों हरामे का ताल्लुक यकीनन जहाज वालों से है। माचू के पीछे ही आए हैं। बास का अंदाजा दुरुस्त था। फ्रंट सीट वाले ने मायने खेज अंदाज में कहा, हथियार तो हमने पहले ही रख लेने हैं।
दूसरे की बातें फैल गई, मार्केट में बहुत अच्छी कीमत मिलेगी। इसके बाद ड्राइवर भी इनके साथ मुज़ाकरात में शामिल हो गया। इन दोनों के पर्स से निकालकर रकम भी इन तीनों ने तकसीम कर ली। इस दौरान वो पल भर के लिए भी इनसे गाफिल नहीं हुए थे। हथियार बरामद होने के बाद वो और भी मुहतात हो गए थे। इन तक शायद अभी मालूसर कबीले के सरदार की हलाकत की खबर नहीं पहुंची थी। इस दौरान फ्रंट सीट वाले ने निशाने पर रखते जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और एक नंबर मिलाने लगा। मुतअद्दिद दफ़ा कोशिश के बावजूद बात नहीं हुई तो इसने उलझन आमेज़ अंदाज में कहा, बॉस मारियो का नंबर नहीं लग रहा। ड्राइवर ने जवाब दिया, वो निकल चुके हैं, वहाँ कवरेज कहाँ होगी, तुम जेड के नंबर पर बात कर लो। फ्रंट सीट वाले ने इस बात में सर हिलाया, एक और नंबर मिलाया। राबिता होते इसने मुद्दिबाना अंदाज में दो मशकूक अफराद को उठाने का बताया जो माचू को खोजते फिर रहे थे। इसके बाद इस दूसरी तरफ की बात सुनी और फिर ओके जनाब कहकर फोन बंद कर दिया। अगली सीट वाले ने पूछा, क्या रहा? जैब ने इन्हें गोल्ड नाइट के लॉकर में रखने का बोला है। बास फांग और मारियो आकर इन्हें देखेंगे। इनकी गुफ्तगू से ये तो साबित हो गया था कि इन लोगों का ताल्लुक फांग से ही था। अलबत्ता ये जानकर दिमाग में खलबली सी मच गई थी कि फिलहाल फांग यहाँ पर नहीं था। खैर, इसका इंतजार किया जा सकता था। अगले चंद मिनट बड़े इंकिशाफ अंगेज थे। फिक्र और परेशानी जारी की दामनगीर हो गई। इन तीनों की बाहमी गुफ्तगू से पता चला कि फांग की क़यादत में ग्रुप की काफ़ी तादाद में अरकान अमेज़ोन में लंगर अंदाज जहाज़ पर शब खून मारने के लिए जा चुके थे। मोबाइल सिग्नल न मिलने का मतलब था वो लोग जहाज़ के आसपास ही थे। इनकी गुफ्तगू में बरताने की किसी अरबपति और एक मावरे शख्सियत का भी जिक्र था। सोने के पहाड़ के अफसाने भी थे और हसीन लड़कियों की लोफराना अंदाज में भी जिक्र था। खुलकर बातें करते हुए लोग नहीं जानते थे कि जेरी हिस्पानवी ज़ुबान से खूब तर वाकिफ है। फांग तक पहुंचने से पहले फांग इन लोगों की शारक तक जा पहुंचा था और शारक को बचाना अज़ ज़रूरी था। पल भर में जेरी ने फैसला तब्दील कर लिया। अभी रात बाकी थी, शब खून को रोकने की कोशिश की जा सकती थी। इसने धीरे से पाल के पहलू में चुटकी ली। पाल चौंका मगर इसने तासुरात नॉर्मल रखे। जेरी को यकीन था कि पाल ने इसका पैगाम समझ लिया है। इसने जवाबी चुटकी काटी थी। जैसे ही मुड़ने के लिए गाड़ी की रफ्तार कम हुई, जेरी बर्क की मानद हरकत में आया। इसका पाँव और कोहनी बेअकबक हरकत में आए थे। वसी और खुली डुली गाड़ी ने पाँव की हरकत आसान कर दी थी। इसका पाँव पूरी कुव्वत से फ्रंट सीट वाले के पिस्टल वाले हाथ पर लगा था और हाथ से इसने पसलियों को छूते पिस्टल का रुख तब्दील कर दिया था। गोलियां चलने का धमाका हुआ। कई गोलियां अकबी नशीस में जा धंसी थी। इसी मोमेंटम में जेरी की जोरदार टक्कर इस नौजवान के चेहरे पर लगी जिसके पिस्तौल वाले हाथ पर अब इसका कंट्रोल था। टक्कर के साथ ही इसके हवास गुम हो गए थे। अगले ही पल इसका पिस्टल जेरी के हाथ में था। ये मबहूत कर देने वाला अमल लहजे से भी कम वक्त में पाया तकमील तक पहुंच गया। पाल भी इसी वक्त हरकत में आया। उठकर इसने ड्राइवर के गले में हाथ डालकर और दोनों उंगलियां बेरहमी से फ्रंट सीट वाले की आंखों में मारी जिसका पिस्टल इसके हाथ से निकलकर विंड स्क्रीन से जा टकराया था। ड्राइवर का पांव बेसाख्ता एक्सीलेटर पर दब गया। मुड़ने के बजाय गाड़ी एक खोखे में पूरी कुव्वत से जा लगी और इसे लेते हुए अकब में टीन की छत वाले एक घर के सेम में जा रुकी थी। गाड़ी के रुकने के धचके के सबब अपनी आंखों से हाथ रखने वाला ववेला करने वाला पूरी कुव्वत से डैशबोर्ड से टकराकर सीट और डैशबोर्ड की दरमियानी जगह पर गिर गया था। डैशबोर्ड इसके सर से टकराया था। इसके उठने के चांस बेहद कम थे। जेरी और पाल पहले से होशियार थे और अकबी नशीस पर भी थे, इसलिए इस धचके को झेल गए। इस दौरान पाल के बाजू का हल्का गैर इरादी तौर पर कुछ ज़्यादा ही सख्त हो गया था। ड्राइवर बुरी तरह मचलने लगा था। जेरी की मखसूस कोहनी की ज़रब ने पहलू वाले को दुनिया भुला दी थी। रही सही कसर पिस्टल के सर पर लगने वाली ज़रब ने पूरी कर दी। पाल ने थोड़ा ऊपर उठकर ड्राइवर की गर्दन को झटका दिया। कड़ाके की मखसूस आवाज़ उभरी और ड्राइवर ने दुनिया छोड़ दी। इस दौरान बाहर भी अफरा तफरी का मंजर था। आसपास से लोग गाड़ी के करीब आ रहे थे। कई मुर्गियां इधर उधर भागती और चिल्लाती फिर रही थी। जेरी ने जसपूट की दराज से ल्यूगर और कोल्ड निकालते हुए कहा, जल्दी से इनकी जेबी खाली करो, हमें निकलना है। इनकी जेबों से अपनी रकम निकालते हुए जेरी ने कोल्ड पाल को थमा दिया। अगले चंद लम्हों में वो लोग गाड़ी से बाहर थे। हक्का बक्का जनो मर्द को हैरान छोड़कर इन दोनों ने दौड़ लगा दी। एक गंदे नाले को फलांग कर वो एक सड़क पर आ निकले। पाल ने दौड़ते पूछा, क्या हुआ? फैसला अचानक तब्दील क्यों हो गया? जेरी ने इसे मुख्तसरन शब खून के बारे में बताया तो पाल भी मुतफक्किर हो गया। जेरी ने कहा, हमें शब खून को रोकना है। उन्हें दौड़कर सड़क अबूर की। दूसरी तरफ इन्हें ट्राम मिल गई। थोड़ी देर बाद वो झील सीगाल की तरफ उड़े जा रहे थे। झील पर पहुंचकर उन्होंने मुंह मांगे मुआवजे पर एक तेज रफ्तार बोट हासिल की और थोड़ी देर बाद वो मालूसर कबीले की तरफ उड़े थे। एक खासा तवील सफर था। बदले हुए हुलियों के सबब इन्हें इस बात की भी फिक्र नहीं थी कि मालूसर कबीले में सरदार के कातिल के तौर पर शिनाख्त कर लिया जाएगा।
ظاہر تھا آخری دفعہ وہی سردار سے ملنے گئے تھے اور سردار کے قتل کے بعد وہی سب سے زیادہ مشکوک ٹھہرے۔ تو والوسر پہنچے تو وہاں ہو کا عالم تھا۔ رات کے آخری پہر ہر کوئی سو رہا تھا۔ ایمیزون کی اس شاخ جہاں جہاز لنگر انداز تھا، اس کا راستہ جیری نے پہلی دفعہ ازبر کر لیا تھا۔ اس حوالے سے اس نے پال سے بات کی تو پال نے کہا، اتنا مشکل راستہ نہیں ہے مگر تاریکی میں بھٹکا سکتی ہے، مقامی گائیڈ ضروری ہے۔ جیری نے بے بسی سے ہاتھ ملے۔ رات کے اس آخری پہر گائیڈ کا انتظام کرنا مشکل تھا۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا جہاز والوں کے لیے خطرات بڑھ رہے تھے اور یہ بھی ممکن تھا کہ خطرہ ان پر فانگ کے روپ میں حملہ آور ہو چکا ہو۔ یہ سوچ کر دل کو قدرے ڈھارس مندی کے حفاظتی انتظامات پر خصوصی توجہ دی گئی تھی۔ جہاز والے ترنے والے کی مانند فانگ کے منہ میں آنے والے نہیں تھے۔ اسی کشمکش میں وقت خاصا بیت گیا۔ سورج نے شکل دکھائی تو دونوں نے گائیڈ کے بغیر ہی سفر کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ ایک طرح سے مہم کے سلسلے میں مشق بھی تھی۔ پانی ساتھ لے کر انہوں نے سفر کا آغاز کر دیا۔ چپوں سے چلنے والی چھوٹی کشتی انہیں زر ضمانت کے عوض مل گئی تھی۔ سفر اختتامی مراحل میں تھا کہ سورج کو گرہن لگنے کا آغاز ہو گیا۔ انہوں نے رفتار تیز کر دی۔ گرہن بڑھنے کے ساتھ ہی ان کے دلوں کی دھڑکن بڑھ رہی تھی۔ وہ جلد از جلد جہاز تک پہنچنا چاہتے تھے۔ کھلے میں آتے ہی انہیں بندروں کے چلانے کی آوازیں سنائی دی اور آسمان پر دھواں نظر آیا۔ وہ دونوں بھاگ کھڑے ہوئے۔ منظر واضح ہوتے ہی بدترین خدشات حقیقت کا روپ میں سامنے تھے۔ گرہن کے صبح ملجگاں اندھیرا ہو گیا تھا۔ سامنے دریا کے وسط میں جہاز کے اوپری ڈیک سے آگ کے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ ایک شخص نیچے والی ریلنگ کے ساتھ اوندا پڑا تھا۔ اس کے گرد خون کا چھوٹا سا تالاب بنا ہوا تھا۔ اس شخص کی گردن کے گرد حفاظتی کالر تھا۔ وہ میجر ویلنسکی تھا۔ سیاہ بندروں کا ایک گروپ نہ جانے کہاں سے وارد ہوا تھا۔ یہ درجنوں بندر قریب کے درختوں پر موجود تھے اور شور مچا رہے تھے۔ ان کا شور سماعت پر گراں گزر رہا تھا۔ اچانک جیری کو سرسراہٹ محسوس ہوئی۔ اگلے ہی پل اسے شدید چبھن کا احساس ہوا۔ بے اختیار اس نے مضروب جگہ پر ہاتھ مارا۔ اس کے ہاتھ میں ننھی اور باریک سی پلاسٹک کی سرنجنما گولی آ گئی۔ اس کے اندر موجود سیال جیری کے جسم میں اتر چکا تھا۔ یک لخت جیسے جس پر اختیار ختم ہو گیا اور دماغ پر تاریکی نے یلغار کر دی۔ تاریکی میں مکمل ڈوبنے سے پہلے جیری نے پال کی طرف دیکھا۔ وہ گر چکا تھا۔ دماغ میں آخری رہ جانے والا وہ تاثر بندروں کے ناخوشگوار آوازوں کا شور تھا۔ جیری کی دوبارہ آنکھ کھلی تو اسے اپنا جسم آگ کی مانند گرم محسوس ہو رہا تھا۔ پلکیں ابھی تک بوجھل تھی اور بے انتہا ناتوانی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ ایک لاک اپ جیسا کمرہ تھا۔ یہاں گھٹن اور حبس کی سی کیفیت تھی۔ یقینی طور پر جسم میں پانی کی کمی سے مزید پسینہ بہنا رک گیا تھا، جس کے سبب جیری کو جسم گرم محسوس ہو رہا تھا۔ لاک اپ میں بیمار سی زرد روشنی ایک بلب کی مرہون منت تھی۔ پال بھی جیری کے پاس ہی بے سود پڑا تھا۔ جیری نے جسم کو حرکت دینے کی کوشش کی۔ بڑی مشکل سے وہ پاؤں کو حرکت دے سکا۔ حلق بالکل خشک تھا۔ زبان منہ میں خشک چمڑے جیسی محسوس ہو رہی تھی۔ جیری نے وہ مشکل کروٹ بدلی۔ لوہے کی سلاخوں سے دوسری جانب کا محدود سا منظر نظر آنے لگا۔ کنکریٹ کی راہداری کے سامنے سپاٹ دیوار تھی۔ جیری کو شدت کی پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ادھر ادھر سر گھمایا۔ ایک کونے میں پلاسٹک کا گندا سا واٹر کولر، اس کے ڈسپوزیبل گلاس بکھرے نظر آ رہے تھے۔ اس کے پاس ہی رفع حاجت کے لیے کموڈ لگا تھا۔ پردے کا کوئی انتظام نہیں تھا۔ جیری نے جسم کو واٹر کولر کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا۔ توانائی رفتہ رفتہ لوٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر کی جد و جہد سے وہ واٹر کولر تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ نیم گرم اور نہ جانے کب سے پڑے بسانت کے مارے پانی نے اس کی توانائی بحال کرنے کے لیے خوب مدد کی۔ اس نے پانی کی چھینٹیں بھی منہ پر مارے۔ جسم میں پانی گیا تو مساموں نے پسینے کی شکل میں اگل دیا۔ آگ کی مانی جلتا ہوا جسم قدرے ٹھنڈا ہو گیا۔ گلاس میں پانی لے کر جیری پال کی طرف پلٹا۔ پال کی ویگ غائب تھی اور ناک کو پھلانے کے لیے نتنوں میں سے ایک اسپرنگ کی غائب تھا، جس کے سبب وہ مزکا خیز لگ رہا تھا۔ بھولے طریقے سے جلد کو سانولا کر دینے والی جیل اتاری گئی تھی، جس کے دھبے ابھی تک پال کے چہرے پر نظر آ رہے تھے۔ جیری نے اپنے منہ پر ہاتھ پھیرا اور گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ وہ بھی اپنے اصل حلیے میں تھا۔ کبھی امکان تھا کہ وہ دونوں فانگ کے ہتھے چڑھ گئے تھے۔ ایسی صورت میں صورتحال کی سنگینی بہت جلد سامنے آنے والی تھی۔ وہ دونوں سردار کے ساتھ ساتھ کم از کم فانگ کے ایک ساتھی کے قاتل تو تھے۔ باقی دو کی خیریت بھی مشکل تھی۔ دماغ کی روح جہاز کی طرف پلٹ گئی۔ فانگ اپنے عزائم میں کامیاب رہا تھا۔ نہ جانے مارٹن وغیرہ کس حال میں تھے۔ کم از کم میجر ویلنسکی تو اب اس دنیا میں نہیں رہا تھا۔ باقی نہ جانے کس حال میں تھے۔ پال کے چہرے پر پانی کے چھینٹے ڈالتے ہوئے سب کے چہرے ایک ایک کر کے جیری کے سامنے آ گئے۔ پال کی بے ہوشی نہیں ٹوٹی تھی، صرف اس کے سانس کی روانی تھوڑا بہتر ہو گئی۔ جیری کے جھنجھوڑنے کا بھی اس پر خاص اثر نہیں ہوا تھا۔ لگتا تو زود اثر بے ہوشی کے بلٹ انجیکشن نے اسے زیادہ متاثر کیا تھا، یا پھر جیری کی قوت مدافعت نے اسے وقت سے پہلے ہی کھڑا کر دیا تھا۔
پال کو ہوش میں لانے کے لیے جیری نے اپنی کوشش ترک کر دی۔ یہ کوشش پال کی دماغی صحت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی تھی۔ دوا کا اثر ختم ہونے پر وہ آہستہ آہستہ خود ہوش میں آ جاتا۔ پال کو چھوڑ کر جیری نے اپنے قید خانے کا جائزہ لیا۔ فولادی سلاخوں والے دروازے کے عین درمیان بڑا سا قفل جھول رہا تھا۔ جیری کو اطمینان محسوس ہوا، اس قفل کو کھولنے کی کوشش کی جا سکتی تھی۔ لاک اپ کے حفاظتی انتظامات میں یہ سکم چھوڑنے والے کے دماغ میں عام جرائم پیشہ لوگ رہے ہوں گے، یا پھر راہداری میں کوئی محافظ تعینات ہوتا ہوگا جو تالا کھولنے یا توڑنے کی کسی کوشش کو ناکام بنا سکتا تھا۔ جیری ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ راہداری میں متعدد قدموں کی آواز گونجی۔ کچھ لوگ غالباً اسی طرف آ رہے تھے۔ جیری نے پہلے سوچا کہ بے ہوش بن کر لیٹ جائے، مگر پھر ارادہ تبدیل کر دیا۔ قدموں کی گونج قریب آ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد 4 افراد لاک اپ کے سامنے آ کر رک گئے۔ ان میں ایک ریشمی لبادے والا سب سے نمایاں تھا۔ نام، شخصیت اور پہناوے سے جیری نے اندازہ لگایا کہ وہی فانگ تھا۔ اس کے برابر ایک لمبے قد اور مضبوط جسم کا مقامی نوجوان کھڑا ہوا تھا۔ باقی 2 رائفل بردار ان دونوں کے عقب میں مؤدبانہ انداز میں کھڑے ہو گئے۔ رائفلیں انہوں نے ہاتھوں میں لے لی تھی۔ جیری نے محسوس کیا کہ آنے والوں کی آنکھوں میں طیش اور غیظ و غضب نمایاں تھا۔ یقیناً یہ اپنے ہلاک اور مضروب ہونے والے ساتھیوں کے لیے تھا۔ فانگ کی چندی آنکھیں جیری پر جمی ہوئی تھیں۔ جیری نے اپنی نظریں نہیں جھکائیں اور بڑے عام سے انداز میں کہا، یقیناً تم ہی فانگ ہو، لیما کے بدنام زمانہ جرائم پیشہ۔ تم جو کچھ کر چکے ہو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا ان لوگوں کو بھی جو تمہاری دم کو بل دے رہے ہیں۔ فانگ کا طیش سوا ہو گیا۔ بہت عرصہ ہو گیا تھا اس طرح کا انداز و لہجہ دیکھے اور سنے ہوئے۔ طیش بمشکل طیش پر قابو رکھتے ہوئے اس نے ہی جان سے بیٹھی آواز میں کہا، تم نے فانگ کا نام اور کام تو سنا ہے، مگر اس کے قہر سے ناواقف ہو۔ اپنی چمڑی کا سوپ تم خود مجھے پیش کرو گے۔ جیری اپنے مقصد میں کامیاب رہا تھا۔ فانگ طیش کی انتہا کو چھو گیا تھا اور اس کا چہرہ لال بھبوکا ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھیوں کے گلے کی رگیں پھول گئی تھی اور وہ سخت مشتعل نظر آ رہے تھے۔ جیری نے مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں تھوڑا سا پانی اور پی لوں تو ایک سوپ تھوڑی دیر میں پیش کر سکتا ہوں۔ فانگ کے چہرے پر زلزلے کے جیسے تاثرات نمایاں ہو گئے۔ ایسے لگا وہ جیسے حواس کھو رہا ہے۔ جیری کے لیے سچویشن منچاہی ہوتی جا رہی تھی۔ اس نے مشتعل کر دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، باہر کھڑے گیس ہی خارج کرتے رہو گے؟ میں بیک وقت تم چاروں کی ہڈیاں توڑنے کے لیے کافی ہوں۔ لمبے قد والا ایک غیر انسانی غراہٹ کے ساتھ جیب سے چابی نکال کر لاک اپ کے دروازے کی طرف بڑھا۔ جیری صورتحال کو اپنے حق میں ڈھالنے کے بعد تیار تھا۔ وہ دروازہ کھلنے کا منتظر تھا۔ اندر گھسنے والے کو اس نے گیند کے مانند دونوں رائفل برداروں پر اچھالنے کی تیاری کر لی تھی۔ کھلنے سے پہلے ہی فانگ کی آواز ابھری، ٹھہرو۔ نوجوان کے ہاتھ جیسے کسی جادوئی عمل سے رک گئے۔ فانگ نے حیرت انگیز طور پر اپنی کیفیت پر قابو پا لیا تھا۔ اس نے نوجوان کو پیچھے ہٹا لیا تھا۔ جیری گہرا سانس لے کر رہ گیا۔ منزل قریب آ کر دور چلی گئی تھی۔ جیری کی طرف دیکھتے ہوئے فانگ نے زہر خن لہجے میں کہا، 2-4 بندے لٹا کر خود کو بڑی چیز سمجھنے لگے ہو، تھوڑا حوصلہ رکھو، ابھی تمہیں اور تمہارے اعتماد کو دیکھ لیتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ پلٹا اور ایک رائفل بردار سے مخاطب ہوا، جٹ کو فوراً بلا کے لے آؤ۔ رائفل بردار تیزی سے واپسی کے لیے پلٹ گیا۔ جیری نے خوب زبان درازی کی مگر بازی ہاتھ سے نکل گئی تھی۔ فانگ نظر کر رہا تھا مگر چہرے کی رنگت اور خون رنگ آنکھوں سے صاف ظاہر تھا وہ زہر اور آگ اندر ہی اندر اکٹھی کر رہا ہے۔ نوجوان نے دبی آواز میں فانگ سے کہا، باس میں دیکھ لیتا ہوں اسے، جٹ کی کیا ضرورت تھی؟ فانگ نے نفی میں سر ہلایا، میرا تجربہ کہتا ہے کہ یہ کوئی معمولی شے نہیں ہے۔ جیٹ کے ذریعے سینے کی آگ ٹھنڈی کر لیتے ہیں۔ معاملہ جس رخ پر جا رہے ہیں یہ کہیں ہمارے لیے قابل قبول نہ ہو جائے۔ آخری فقرہ اس نے مدھم آواز میں کہا تھا مگر جیری کی حساس قوت سماعت نے کیچ کر لیا تھا۔ اس نے نتیجہ اخذ کیا، شاید مفاہمت کی کوئی راہ نکلنے جا رہی تھی۔ ممکن تھا سونے کے ذخیرے میں کچھ اور حصے دار شامل ہونے جا رہے ہوں۔ مارٹن کوئی معمولی شخص نہیں تھا۔ اس پر ہاتھ ڈالنے والے بھی اسی کے ٹکر کے تھے۔ ماچو کے فلیٹ کے باہر اس کے پہلے اغوا کاروں کے درمیان جو گفتگو ہوئی تھی اس میں کسی برطانوی لارڈ کا ذکر تھا۔ جیری نے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا، نہ جانے کیا کھچڑی پک رہی تھی۔ اس کا تو فی الحال پال سمیت یہاں سے نکلنے کا پلان تھا، اور اگر مارٹن وغیرہ بھی ان لوگوں کی قید میں تھے تو انہیں بھی نکالنا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دوبارہ قدموں کی تیز آواز گونجی۔ چند لمحوں میں رائفل بردار کے ساتھ ایک سیاہ فام نوجوان وہاں پہنچ گیا۔ اس نوجوان نے اپنے بالوں کو پنوں کی مدد سے عجیب و غریب شکل دے رکھی تھی۔ ایسا لگتا تھا اس کے سر پر کوئی چھوٹا سا سیاہ جانور بیٹھا ہو۔ اس کا جسم خوب گٹھا ہوا تھا۔ جینز کے اوپر اس نے چمکیلی سی واسکٹ پہنی ہوئی تھی جس میں اس کے پہاڑ جیسے جسم کے رگ و پٹھے نمایاں تھے۔ جیری سمجھ گیا کہ اس نوجوان کو اس کے ساتھ لڑنے، دوسرے لفظوں میں اس کی لافزنی کا مزہ چکھانے کے ساتھ ساتھ
اپنے ساتھیوں کا بدلہ چکانے کی غرض سے طلب کیا گیا ہے۔ جیری نے اپنے متوقع حریف کا جائزہ لیا۔ اس کا سر جیسے چوڑی جسم کے اوپر ہی رکھا ہوا تھا، گردن سرے سے غائب تھی اور زرد آنکھوں میں حیرانی سی چمک تھی۔ جیری کو اندازہ ہو گیا کہ حریف خاصا سخت جان تھا۔ ایسے افراد کی قوت برداشت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جیڈ آ کر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کی طرف دیکھتے فانگ کی آنکھوں میں اعتماد کی چمک تھی۔ وہ جیری سے بڑے پر اعتماد انداز میں مخاطب ہوا۔ تمہاری زبان تھوڑی دیر میں میرے تلوے چاٹ رہی ہوگی، یہ میں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں۔ میرے ایک بندے کا خون تمہاری گردن پر ہے اور 2 اسپتال میں ہے۔ سانس لینے کے لمحاتی وقفے کے بعد اس نے دوبارہ کہا، ہمارے تمہارے درمیان سیز فائر ہو چکا ہے۔ کسی معاہدے سے پہلے ہم تمہارے ساتھ حساب ہی برابر کرنے آئے تھے۔ اپنی ٹوٹی ہڈیاں گننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ جیری نے ایک بھرپور انگڑائی لی۔ آخری خواہش کے طور پر سیز فائر کے بارے میں تو کچھ بتا دو۔ فانگ نے اسے بغور دیکھا۔ تمہارا اعتماد متاثر کن ہے۔ تم خوفزدہ ہونے کے بجائے اپنے مقصد پر نظر رکھتے ہو۔ یہ بات فانگ کو اچھی لگی ہے۔ جیری سلاخوں کے قریب آ گیا۔ تمہیں انسانوں کی پہچان ہے فانگ۔ میں تمہارے لیے دل میں عزت محسوس کر رہا ہوں۔ بہتر ہے اپنے ایک اور بندے کو ضائع نہ کرو اور مجھے اس مفاہمت کے بارے میں بتاؤ جو میرے اور تمہارے بڑوں کے درمیان ہو رہی ہے۔ یہ بات سن کر جیڈ کے نتنے پھولنے پچکنے لگے تھے اور زرد گدلی آنکھوں میں جیری کو کیناتوز انداز میں گھورنے لگی تھی۔ فانگ کے علاوہ اس کے دیگر ساتھیوں کی کیفیت بھی اس سے مختلف نہیں تھی۔ فانگ بولا، جیڈ سے تو لڑنا پڑے گا تمہیں۔ تم نے میرے بارے میں انسانوں کی پہچان کا دعویٰ کیا ہے۔ میں تھوڑا اور تمہیں پہچاننا چاہتا ہوں۔ جیری نے تھوڑا سا اور پانی لے کر حلق میں اڈیلا۔ تم نے شاید سمجھا ہے کہ میں اس بھینسے کو دیکھ کر ڈر گیا ہوں۔ جاننے والے جانتے ہیں، جیری نے لڑنے کی آفر کبھی نہیں ٹھکرائی۔ مد مقابل کو بھینسا ہو یا آسے بھی کیوں نہ ہو، بھیجو اسے اندر۔ یہ کہہ کر جیری نے گلاس ایک طرف پھینکا اور پال کو کسی ممکنہ چوٹ سے بچانے کی غرض سے کھینچ کر ایک کونے میں کر دیا۔ فانگ نے کہا، میں نے تمہیں ڈرا ہوا نہیں سمجھا۔ تمہارے لیے میری آفر ہے کہ اگر تم جیڈ کو بچھاڑ دیا تو میں تم دونوں کی موت کا فیصلہ واپس لے لوں گا۔ اپنے ساتھیوں کے بدلے میں تمہاری یقینی موت کا فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ جیری ہون بھیجتے ہوئے پیچھے ہٹ گیا۔ فانگ نے مدھم آواز میں جیڈ سے کچھ بات کی۔ جیڈ کا اعتماد دیدنی تھا۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ پھر فانگ کے اشارے پر اس کا نوجوان ساتھی دروازے کے قریب آ کر بولا، یہ زندگی اور موت کی لڑائی ہوگی۔ تم کوئی بھی داؤ آزمانے کے لیے آزاد ہو۔ اس بات کا اطلاق جیڈ پر بھی ہوگا۔ جیری نے اس بات میں سر ہلایا۔ نوجوان نے دروازہ کھول دیا۔ رائفل برداروں نے رائفلیں سیدھی کر لی تھی۔ دروازے سے ہٹتے ہوئے نوجوان نے کمینے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، تمہارے بعد جیڈ تمہارے بے ہوش ساتھی کے ڈیش دبا کر اسے بھی دنیا سے رخصت کر دے گا۔ اسے تو پتہ نہیں لگے گا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اس بات پر فانگ سمیت سب کے ہونٹوں پر کمینی مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ جیڈ نے اپنی چمکیلی واسکٹ اتار کر نوجوان کو تھما دی۔ نیچے اس نے سرخ رنگ کی بنیان پہن رکھی تھی۔ اس کا جسم مضبوط اور جوانی کے خون سے سرخی مائل تھا۔ لاک اپ میں داخل ہو کر اس نے دروازہ بند کیا تو نوجوان نے دوبارہ سے تالا لگا دیا۔ جیڈ ٹانگیں پھیلا کر جیری کے مقابل آتے ہوئے پھنکارا، گوڈ کو آنکھوں سے محروم کرنے والا کون ہے؟ جیری کو گاڑی کا منظر یاد آ گیا۔ پال نے ایک اغوا کار کی آنکھوں میں انگلیاں ماری تھی اور بعد میں جیری نے اس کی انگلیوں کی پوریں خون آلود دیکھی تھی۔ جیری نے الزام اپنے سر لینا بہتر سمجھا۔ اس نے انگلیاں لہرا دی۔ جیڈ پوری قوت سے جیری پر جھپٹا۔ جیری آرام سے اس کے بازو کے نیچے سے نکل کر دوسرے کونے میں چلا گیا۔ واپس پلٹتے ہوئے جیڈ کی پھرتی متاثر کن تھی۔ اس کی ٹانگیں اور بازو بے اکبک حرکت میں تھے۔ جیری بھی اپنی روایتی پھرتی سے ہر ضرب کو بلاک کر رہا تھا۔ اچانک جیڈ کا الٹا ہاتھ پسٹن کسی برق رفتاری سے حرکت میں آیا۔ تھوڑی کے نیچے لگنے والی اس ضرب نے جیری کے قدم اکھاڑ دیے۔ ساتھ ہی اس پر انکشاف ہوا کہ مد مقابل سیدھے کی مانند الٹے ہاتھ کو بھی یکساں مہارت اور تیزی سے استعمال کر سکتا ہے۔ جیری پشت کے بل گرا تھا۔ آخری لمحے پر وہ پیچھے ہٹا تھا اور ضرب 100 سے 70 پر آ گئی تھی، ورنہ یہ ناک آؤٹ کر دینے والا پنچ تھا۔ جیڈ کے ساتھیوں نے نعرہ تحسین بلند کیا۔ جیری نے دیکھ لیا تھا کہ ایڈوانٹیج کو برقرار رکھنے کے لیے جیڈ اسے اٹھنے کا موقع دینے کے بجائے اس پر جھپٹ رہا ہے۔ جیری نے فرش پر رہنا بہتر سمجھا اور اپنی پسلیوں کی طرف آنے والے جیڈ کے بھاری بھرکم پاؤں کو مطلوبہ جگہ لگنے سے پہلے دونوں ہاتھوں میں تھام کر گھوم گیا۔ جیڈ کے وہم و گمان میں بھی اتنی پھرتی کا خیال نہیں تھا۔ وہ الٹ کر گرا۔ اس کا پاؤں ابھی تک جیری کے ہاتھ میں تھا۔ جیری نے لٹو کی مانند گھومتے ہوئے جیڈ کا پاؤں اپنی ٹانگوں کے درمیان پھنسایا اور خود جیڈ کی کمر پر پوری قوت سے گرا۔ جیری کے دباؤ سے ٹانگ کا اینگل غیر فطری انداز میں مڑا تو جیڈ کے سارے 14 طبق روشن ہو گئے۔ بے اختیار اس کے منہ سے ایک راہ نکل گئی۔ اس کے ساتھی بھی بازی پلٹتی دیکھ کر دم بخود رہ گئے تھے۔ جیری نے ہی رکنے کے بجائے دونوں ہاتھ جوڑ کر جیڈ کی تھوڑی کے نیچے ڈالے اور پوری قوت سے اوپر کی طرف کھینچا۔
जेड का वजूद उल्टी कमान की सूरत इख्तियार कर गया। ज्यादा दबाव से इसकी रीढ़ की हड्डी मुतासिर हो सकती थी। जेरी को अपने मुंह में खून का नमकीन जायका महसूस हो रहा था। इसने खून थूक कर बाहर की तरफ देखा। फांग वगैरह के चेहरे धुआं हो रहे थे। इनका सबसे अच्छा फाइटर 1 मिनट भी जेरी के सामने नहीं टिक सका था। जेरी ने बुलंद आवाज में कहा, किसी और के दिल में हसरत हो तो वो भी आ जाए। बाहर से तो कोई जवाब नहीं आया, मगर जेड ने भी हार नहीं मानी थी। इसकी कुव्वत बर्दाश्त वाकई हैरत अंगेज थी। इसने दोनों हाथ जेरी की कलाई में डालकर जोर लगाना शुरू कर दिया था। यह महज एक झटका जेड को हमेशा के लिए माजूर कर सकता था, मगर जेरी फांग के साथ मुरल मुकालमे के बाद कुछ नरम पड़ गया था। वो फांग के सबसे अच्छे फाइटर को ज़ाहिर नहीं करना चाहता था। जेड को मुजाहमत करता देखकर इसके साथी इसकी हौसला अफजाई करने लगे। फांग के चेहरे की सुर्खी भी लौटने लगी। जेरी ने जेड की हिवानी ताकत को महसूस किया। इसकी कलाई पर पड़ने वाला दबाव नाकाबिले बर्दाश्त हुआ जा रहा था। जेड के हलक से अब गुर्राहटें निकल रही थी। जेरी ने मजबूर होकर घुटने की एक क़यामत खेज ज़रब जेड की पसली में मारी। फौरन जेड की गुर्राहटें गायब हो गई और जेरी की कलाइयों पर गिरफ्त भी ढीली पड़ गई। जेरी ने दोबारा शिकंजा कस लिया और रफ्ता रफ्ता दबाव बढ़ाने लगा। गर्मी और हबस के सबब दोनों ही पसीने में भीग गए थे। जेड बेबसी और बर्दाश्त की इंतहा को पहुंच गया था, मगर हार मानने पर राजी नहीं था। जेरी को बात जिद करने के बजाय अच्छी लग रही थी। ऐसे मुद्दे मुकाबिल इसे हमेशा से पसंद थे। कशमकश तवील होती जा रही थी। जेड ने दोबारा खुद को छुड़ाने की कोशिश नहीं की थी। वो जान गया था कि ऐसी कोई भी कोशिश दोबारा तबाहकुन ज़रब के सबब बनेगी और इसे अपनी पसली अजीज थी। फांग के चेहरे पर मुर्दनी छा गई थी। इसे बखूबी अंदाजा हो गया था कि इसका बेहतरीन फाइटर अपनी जिंदगी के कड़े लम्हात से गुजर रहा था। जिस दाव में वो फंस गया था, इसका तोड़ कम अज कम इसके पास नहीं था और इसकी कमर पर सवार शायद इस मैदान का प्रोफेसर था। फांग कशमकश का शिकार हो गया। वो जेड को खोना नहीं चाहता था। आखिरकार अना पिछले कदम पर चली गई और इसने बुलंद आवाज से कहा, जेड को छोड़ दो, तुम्हारी जान बख्शी की जाती है। जेरी ने मुस्कुराते अपनी गिरफ्त खत्म कर दी और उठकर खड़ा हो गया। फांग बोला, इस मुकाबले का फैसला मुश्किल लग रहा था, फिर किसी वक्त पर देखेंगे, तुम आओ मेरे साथ। जेरी जान गया कि फांग ने इसकी वाज़ेह बर्तरी को गहराने की कोशिश की है, मगर इसे खुद भी क्रेडिट लेने की चाह नहीं थी। इसके लिए फांग की पेशकश अहम थी। जेड अपनी जगह पड़ा हाँप रहा था। इसमें शायद हिलने की भी सकत नहीं थी। जेड अपनी जगह पड़ा हाँप रहा था। इसमें शायद हिलने की भी सकत नहीं थी।